وتعز من تشاء وتذل من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء آدم کی پوری نسل پہ احسان کون تھا جس پر خدا کو ناز وہ انسان کون تھا کنبے کے ساتھ دین پہ قربان کون تھا نوک سنا پہ قاری قرآن کون تھا اے کربلا بتا تیرا مہمان کون تھا بس یا حسین بس یا حسین